अस्सलाम वालेकुम 8th क्लास। आज आपके टेक्स्ट बुक के चैप्टर नंबर 10 हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हु के बारे में बताया जाएगा, जिसमें सबसे पहले कुछ पॉइंट्स हैं जिनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। नंबर 1, आफ्टर कंप्लीटिंग दिस लेसन, इस लेसन को कंप्लीट करने के बाद द स्टूडेंट्स विल बी एबल टू, तालिब इल्म किस चीज़ के काबिल होंगे, वो नीचे कुछ पॉइंट्स हैं जो बताए जाएंगे। नंबर 1 उसमें क्या है, रिकग्नाइज पर्सनैलिटी ट्रेड्स ई.जी. यानी फॉर एग्ज़ाम्पल हैबिट्स, एटीट्यूड्स, वैल्यूज़ एट्सेट्रा, यानी उनकी शख्सी खसूसियात के बारे में बताया जाएगा। फॉर एग्ज़ाम्पल मिसाल के तौर पर हैबिट्स उनकी आदात, एटीट्यूड्स उनके रवैये, वैल्यूज़ और इक़दार के बारे में। नंबर 2, आइडेंटिफाई एंड यूज़ सिनोनिम्स एंड एंटोनियम्स, इसमें कुछ सिनोनिम्स और एंटोनियम्स के बारे में शनाख्त की जाएगी। नंबर 3, रिकग्नाइज काउंटेबल एंड अनकाउंटेबल नाउन्स, आपको पहचान करवाई जाएगी काबिल शुमार अस्मा की और नाकाबिल शुमार अस्मा की। नंबर 4 देखें, यूज़ अ, एंड द, यानी ये आर्टिकल्स हैं, कुछ डेफिनेट और इनडेफिनेट आर्टिकल्स की पहचान करवाई जाएगी। नंबर 6 पर देखें, राइट एंड रिवाइज शॉर्ट फॉर्मल डायलॉग्स, आप लिख सकेंगे और दोहरा सकेंगे छोटे छोटे रस्मी गुफ्तगू के जुमलों को। लास्ट आपका पॉइंट है, एक्सप्रेस डिससेटिस्फेक्शन पोलाइटली, किसी भी गैर तसल्ली बख्श बात का शाइस्तगी से इजहार करना, आप इस काबिल होंगे कि इसे बता सकें। उसके बाद कुछ क्वेश्चंस हैं आपके नीचे आ रहे हैं, जैसे कि क्वेश्चन नंबर 1 है, हु वाज द सेकंड कैलिफ ऑफ इस्लाम, इस्लाम के दूसरे खलीफा कौन थे। इसका आंसर है हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो वाज द सेकंड कैलिफ ऑफ इस्लाम, हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो इस्लाम के दूसरे खलीफा थे। दूसरे नंबर पर आपका जो सवाल आ रहा है, व्हाट डू यू नो अबाउट हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो, आप हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो के बारे में क्या जानते हैं। तो इसका आंसर आप ये लेंगे, ही वॉज अ जस्ट एंड स्ट्रॉन्ग पर्सन, आप वो एक मुनसिफ और मजबूत इंसान थे। थर्ड आपका क्वेश्चन जो आ रहा है, व्हाट इज़ द इम्पोर्टेंस ऑफ जस्टिस इन सोसाइटी, सोसाइटी में यानी माशरे में जस्टिस की, इंसाफ की क्या अहमियत है। तो इसका आंसर आप ये दे सकते हैं, जस्टिस ब्रिंग्स द पीस इन सोसाइटी, जस्टिस जो है यानी इंसाफ वो सोसाइटी में अमन लाता है। Now we will start paragraph number 1 for the translation. पैराग्राफ नंबर 1 की ट्रांसलेशन के लिए देखें, हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो वाज द सेकंड कैलिफ ऑफ इस्लाम, हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो इस्लाम के दूसरे खलीफा थे। कैलिफ मीन्स खलीफा, सेकंड दूसरे। ही रज़ी ताला अन्हो वाज बोर्न एट मक्का इन अ नोबल ट्राइब कॉल्ड द कुरैश, नोबल मीन्स शरीफ, ट्राइब कबीला। हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो कुरैश के शरीफ कबीले में पैदा हुए, एट मक्का, मक्का में। ही रज़ी ताला अन्हो रिसीव्ड, हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो को मिला द टाइटल ऑफ फ़ारूक, हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो को मिला, टाइटल मीन्स लक़ब। नाउ वी विल स्टार्ट ट्रांसलेशन ऑफ पैराग्राफ नंबर 1। हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो वाज द सेकंड कैलिफ ऑफ इस्लाम, हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो इस्लाम के दूसरे खलीफा थे। कैलिफ मीन्स खलीफा, सेकंड दूसरे। ही रज़ी ताला अन्हो वाज बोर्न एट मक्का, हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो मक्का में पैदा हुए, इन अ नोबल ट्राइब, एक शरीफ कबीले में, ट्राइब मीन्स कबीला, नोबल शरीफ, कॉल्ड द कुरैश, जो कि कुरैश कहलाता था। ही रज़ी ताला अन्हो, हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो रिसीव्ड, मिला या हासिल किया, टाइटल लक़ब। ही रिसीव्ड द टाइटल ऑफ फ़ारूक, उन्हें हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो को फ़ारूक का लक़ब मिला। आफ्टर ही एम्ब्रेस्ड इस्लाम, एम्ब्रेस्ड मीन्स कबूल किया, यानी जब उन्होंने इस्लाम कबूल किया उसके बाद उन्हें फ़ारूक का लक़ब मिला। ही रज़ी ताला अन्हो वॉज वन ऑफ द वेरी फ्यू पर्सनस, हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हो उन चंद अशख़ास में से एक थे, पर्सनस अशख़ास, इन मक्का, मक्का में, हु कुड रीड एंड राइट, जो पढ़ना और लिखना जानते थे या जो पढ़ और लिख सकते थे। ही रज़ी ताला अन्हा वॉज अ टॉल, हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हा एक दराज़कद, स्ट्रॉन्ग मजबूत, एंड ब्रेव मैन और बहादुर इंसान थे। ही रज़ी ताला अन्हो वॉज ऑल्सो अ वेरी गुड रेसलर, रेसलर पहलवान,
horse rider گھڑ سوار, and swordsman, swordsman means شمشیر زن. حضرت عمر رضی اللہ عنہ was also a very good wrestler, horse rider and swordsman. یعنی حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایک بہت ہی اچھے پہلوان, گھڑ سوار اور شمشیر زن تھے. بزنس واز ہز آکوپیشن. آکوپیشن مینس پیشہ, بزنس کاروبار. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے بارے یہاں بتایا جا رہا ہے کہ بزنس واز ہز آکوپیشن, ان کا پیشہ کاروبار تھا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کنورشن ٹو اسلام was of great value to the رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم in his mission of Islam. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کنورشن تبدیلی, گریٹ ویلیو عظیم اہمیت رکھتی تھی, مشن مقصد. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی اسلام کی طرف تبدیلی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسلام کے کام میں بہت اہمیت رکھتی تھی. آفٹر ورڈس, بعد ازاں یا بعد میں, ہی رضی اللہ عنہ ریمینڈ ویری کلوز ٹو دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بعد میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بہت قریب رہے. پیراگراف نمبر 2. حضرت عمر رضی اللہ عنہ ریمینڈ کیلف فار 11 ایئرس. کیلف خلیفہ ریمینڈ رہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ 11 سال تک خلیفہ رہے. ہی رضی اللہ عنہ کنکرڈ a vast empire during the 11 years of his خلافت. کنکرڈ فتح کیا, واسٹ وسیع, امپائر سلطنت, ڈیورنگ دوران. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنی خلافت 11 سال خلافت کے دوران ایک وسیع سلطنت کو فتح کیا. ہی رضی اللہ عنہ انٹروڈیوسڈ a great system of administration. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے انتظامی امور کے ایک عظیم نظام کو متعارف کروایا. انٹروڈیوسڈ متعارف کروایا, گریٹ عظیم, سسٹم نظام, ایڈمنسٹریشن انتظامی امور, which served as a model for the Islamic world. جس نے پوری اسلامی دنیا کے لیے ایک نمونے کے طور پر خدمت کی. ماڈل نمونہ, سرٹ خدمت کی. ہی رضی اللہ عنہ انٹروڈیوسڈ مینی ریفارمز اصلاحات, انٹروڈیوسڈ متعارف کروائیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بہت سی اصلاحات متعارف کروائیں ڈیورنگ ہز رین, اپنے دور حکومت کے دوران. سچ ایز, جیسے کہ ایڈمنسٹریٹو کورٹس, انتظامی عدالتیں, ٹو انویسٹیگیٹ, تفتیش کرنے کے لیے, دا کمپلینس, شکایات کی, اگینسٹ دا آفیسز آف دا اسٹیٹ, ریاست کے دفاتر کے خلاف. یعنی حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بہت سی اصلاحات متعارف کروائیں اپنے دور حکومت میں, جیسے کہ ریاست کے دفاتر کے خلاف کی گئی شکایات کی تفتیش کے لیے انتظامی عدالتیں. ہی رضی اللہ عنہ آلسو ریفارمڈ. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ بھی ریفارم تشکیل دیا یا بنائی, آرمی, فوج, پولیس فورس اینڈ ٹیکس سسٹم, اور ٹیکس کے نظام. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فوج, پولیس فورس اور ٹیکس کے نظام میں بھی اصلاحات متعارف کروائیں. پیراگراف نمبر 3. حضرت عمر رضی اللہ عنہ gave great importance to justice and well-being of the people. امپورٹنس اہمیت, جسٹس انصاف, well-being فلاح و بہبود. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے لوگوں کی فلاح و بہبود اور ان کے انصاف کو بہت زیادہ اہمیت دی. ہی رضی اللہ عنہ واز ویری اسٹرکٹ ان دا کیس آف ججمنٹ, جانچ پرکھ, اسٹرکٹ سخت. حضرت عمر رضی اللہ عنہ جانچ پرکھ کے معاملے میں بہت سخت تھے. ہی رضی اللہ عنہ would not spare anyone. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کسی کو نہیں چھوڑتے تھے, اسپیئر چھوڑنا, not even his own son, حتیٰ کہ اپنے بیٹے کو بھی. if wrong was committed by him, اگر اس سے بھی کسی برائی کا ارتکاب ہو جاتا, committed کسی برائی کا ارتکاب. for him, ان کے لیے, high and low, بڑا اور چھوٹا, rich and poor, امیر اور غریب,
ور آل ایکول بیفور لا، قانون کی نظر میں سب برابر تھے. He رضی اللہ عنہ followed the saying of the رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرت عمر رضی اللہ عنہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس فرمان کی پیروی کرتے تھے. followed پیروی کی، saying فرمان. اب وہ فرمان آگے بتایا جا رہا ہے. ٹریٹ یور سرونٹ ایز یو وڈ ٹریٹ یور سیلف. اپنے غلاموں کے ساتھ بھی ویسا سلوک کرو جیسا کہ تم خود کے ساتھ کرتے ہو. ماسٹر اینڈ سرونٹ، آقا اور غلام، آر بوتھ ایکول بیفور اللہ، اللہ کے سامنے دونوں برابر ہیں. دا ورشپ پلیسز اینڈ پراپرٹی آف دا نان مسلمز ور گیون پروٹیکشن. ورشپ پلیسز عبادت گاہوں، پراپرٹی جائیداد، گیون پروٹیکشن حفاظت دی جاتی ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور کے بارے بتایا جا رہا ہے جیسا کہ دا ورشپ پلیسز اینڈ پراپرٹی آف دا نان مسلمس ور گیون پروٹیکشن. غیر مسلموں کی عبادت گاہوں اور ان کی جائیداد کو تحفظ دیا جاتا تھا. پیراگراف نمبر 4. حضرت عمر رضی اللہ عنہ واز کائنڈ اینڈ سمپیتھیٹک ٹو دا پور. کائنڈ مہربان، سمپیتھیٹک ہمدرد. حضرت عمر رضی اللہ عنہ غریبوں کے ساتھ مہربان اور ہمدرد تھے. He رضی اللہ عنہ spent many sleepless nights. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بہت سی راتیں گزاری sleepless بغیر سوئے. roaming گردش کرتے ہوئے یا گشت کرتے ہوئے. in the streets گلیوں میں. to see the conditions معاملات کو دیکھنے کے لیے یا حالت کو دیکھنے کے لیے. of his people اپنے لوگوں کی. یعنی حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے گلیوں میں گشت کرتے ہوئے بہت سی راتیں بغیر سوئے گزاری اپنے لوگوں کی حالت دیکھنے کے لیے یا جاننے کے لیے. ون نائٹ ایک رات. ہی رضی اللہ عنہ پاسڈ بائی اے ہاؤس. ایک رات حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایک گھر کے پاس سے گزرے. پاسڈ بائی پاس سے گزرے. اینڈ ہیئر اور سنا چلڈرن کرائنگ بچوں کو روتے ہوئے. There was a pot وہاں پر ایک برتن تھا. of water پانی کا. on the fire آگ پر. The mother was telling the children ماں بچوں کو بتا رہی تھی to go to sleep کہ وہ سو جائیں. and when the food was ready اور جب کھانا تیار ہوگا she would wake them up وہ ان کو اٹھا دے گی. wake up means اٹھانا یا اٹھنا. them ان کو. but the children لیکن بچے would not listen نہیں سنتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ asked حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پوچھا the woman عورت سے what is the matter کیا معاملہ ہے. she told him اس نے ان کو بتایا that there was nothing to eat کہ کھانے کو کچھ بھی نہیں تھا. there was no money رقم بھی نہیں تھی. and no grain in the house اور گھر میں غلہ بھی نہیں تھا. grain means غلہ. her husband اس کا خاوند یا اس کا شوہر had died مر چکا تھا. the children were crying for the food بچے کھانے کے لیے رو رہے تھے یا چلا رہے تھے. he رضی اللہ عنہ helped the widow حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے مدد کی widow بیوہ کی with food کھانے سے, money رقم سے, and clothing اور کپڑوں کے ذریعے. یعنی حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بیوہ کی مدد کی کھانے، رقم اور کپڑوں سے. پیراگراف نمبر 5. ون ڈے ایک دن while حضرت عمر رضی اللہ عنہ was saying his نماز ایک دن جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ نماز پڑھ رہے تھے in the مسجد میں a non مسلم ایک غیر مسلم named فیروز جس کا نام فیروز تھا killed the caliph with a knife اس نے خلیفہ کو قتل کر دیا ایک چھری سے یا ایک چاقو سے. knife means چاقو. حضرت عمر رضی اللہ عنہ lies buried near حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم and حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ in مدینہ. حضرت عمر رضی اللہ عنہ دفن ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے پاس مدینہ میں.